www.attableek.com, the reviver of Iman. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. محترم دینی بہنوں اور پیارے بھائیو، اللہ جل جلالہ عم نوازہ نے اپنے بندوں اور بندیوں کے لیے دین پسند کیا ہے. جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے وہی اللہ نے بندوں اور بندیوں کو دیا ہے، اور سارے بندوں اور بندیوں میں اللہ کو سب سے زیادہ پیارے نبی اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام. اس لیے نبیوں کو، پیغمبروں کو جو امت کی طرف بھیجا، اور ہر نبی کو امت کے لیے نمونہ قرار دیا، ان کو بھی دین اور دین کی محنت دے کر دیکھا. اسی کے ساتھ ساتھ علماء نے بتایا ہے کہ جانور اور انسان، ان دونوں میں اگر کوئی چیز تمیز کرنے والی ہے تو وہ صرف دینی زندگی ہے. کپڑے لتے، مکان، کھانا، گھومنا پھرنا، دنیا دیکھنا، یہ سب جانوروں میں ہے. میں امریکہ میں مسجد میں بیٹھا تھا، ایک ساتھی آیا، بہت اچھا وقت لگا تھا. کہنے لگا مل صاحب میری ٹیکسی میں بیٹھا، اس کی ٹیکسی بہت قیمتی گاڑی بھی وہاں کی لیموزین کہلاتی ہے، وہ ٹیکسی میں چلاتا تھا. تو بیٹھ گئے اس کے جی خوش کرنے کے لیے. تھوڑی دور چلے، ایک گاڑی میں اوورٹیک کی، آگے نکلی وہ بھی وہی تھی لیموزین. دیکھا تو وہ جو چلانے والی تھی عورت تھی. میں نے پوچھا، میں نے کہ اس کے برابر کی سیٹ پر کون بیٹھا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس کا جو کتا اس نے پالا ہے وہ بیٹھا. اچھا، لیموزین میں کتا بھی بیٹھتا ہے؟ تو اچھی گاڑیاں، اچھے فرنیچر، اچھے بنگلے، اچھے کپڑے، اچھے زیور، کتوں کو تو وہ سوٹ پہناتے ہیں انگلینڈ والے جو صبح کو واکنگ کے لیے نکلتے ہیں. سردیوں کے کپڑے الگ، گرمیوں کے کپڑے الگ، ان کے رہنے کی جگہ الگ. تو یہ جتنی چیزیں، یہ تو جانوروں کے پاس بھی ہیں. اور جانوروں کے لیے کوئی دین، کوئی شریعت، حلال حرام، جائز ناجائز نہیں. جانور تو جس دن سے مادہ کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے، جون سی گلی، جون سا نر، جون سا مادہ، جس کو کاٹے، جس کا چھینے، جہاں گھسے، جہاں دے، اس پر کوئی پابندی نہیں. لیکن مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، بندے بندیوں سے اللہ پاک کو سب سے زیادہ محبت ہے. اس لیے اللہ کو جو سب سے زیادہ پسند ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، میری سب سے زیادہ پسندیدہ چیز وہ دین ہے میرا، وہ آج میں نے تمہارے لیے مکمل کر دیا. عرفات کے میدان میں آ کے نازل ہوئی تھی. اور حضرت ابراہیم اور حضرت یعقوب علیہ السلام تسلیم دونوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا تھا، اور وصیت کی تھی واصفہ ابراہیم بنی و یعقوب یا بنی ان اللہ اصطفا لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. بیٹو، اللہ نے تمہارے لیے دین پسند کیا ہے، جینا بھی تمہیں دین پر ہے اور مرنا بھی تمہیں دین پر ہے. تو اصل ہمیں جو میراث ملی ہے، جیسے لوگ مرتے ہیں تو میراث ہوتی ہے نا، مکانوں کی، زمینوں کی، کاروبار کی، پیسوں کی اور چیزوں کی. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو سراپا نور، سراپا رحمت، وہ ہمیں
نے میراث میں دین اور دین کی محنت دے کر گئے. اب میراث پانے والے دونوں طرح کے ہوتے ہیں, بعد وہ بھی قرآن نے حدیث نے واقعات ان کے بیان کیے ہیں جن کو ماں باپ کی میراث کی بڑی دولتیں ملی, عہدے بھی, حکومتیں بھی اور کیا کچھ ملا, لیکن آوارگی کی زندگی تھی, شریعت تھی, نہ سنت تھی, اللہ کا خوف تھا, نہ مرنے کے بعد کی زندگی کا کوئی خیال تھا, بس کھا لو پی لو چل لو مر مرا کے مٹی کے ڈھیر ہو جاؤ. ان کا جو انجام ہوا وہ بھی قرآن نے بیان کیا ہے. اور جنہوں نے اپنی خواہشات پر قابو اور کنٹرول کیا, ہر وقت نظر اللہ کی ذات پر رہی کہ وہ ناراض نہ ہو میری کسی بات سے, میری کسی نظر سے, میری چال چلن سے, میرے کھانے کمانے سے, میرے پہننے اوڑھنے سے, میرے رات کے اندھیرے دن کے اجالے سے اللہ ناراض نہ ہو. جنہوں نے یہ فکر کیا اور اس زندگی کے بتلانے والے انبیاء اور رسول علیہ الصلوۃ والتسلیمات کا ساتھ دیا, جیسے مدینے کے انصار نے حضور کا ساتھ دیا, اللہ پاک نے ان کی دنیا اور آخرت کیسی بنائی. یہ مدینے والے ایسے تھے کہ جب تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف نہیں لائے تھے, آپ نے ہجرت نہیں کی تھی, مردار کھاتے تھے, آپس میں لڑتے تھے اور کتنا خون, کتنی جانیں تباہ ہو گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آپس میں صلح کرنے, صلح کے لیے اور آپس میں ان کی زندگی اچھی بنے اس کے لیے کپڑے, زمینیں, مکان, پیسے یہ تقسیم نہیں کیے. ان کو سب سے پہلی جو چیز مدینے والوں کو دی, من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ. فرمایا کہ جس بندے اور بندی نے اپنا اللہ کے ساتھ معاملہ صحیح کر لیا, اللہ ہی کو مانا اور ایسا مانا جیسا وہ ہے, اللہ کا غیر کوئی بھی ہو, پاشا, حکومت, دولت, باپ, بیٹے, جبریل, میکائیل, کہ اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے کسی کے ہاتھ میں نہ پالا نقصان, عزت نہ ذلت, بنانی نہ بگاڑی, اللہ ہی کے قبضے میں سب کچھ ہے. جب وہ راضی ہوتا ہے تو راضی ہو کر کے بھی دیتا ہے اور دنیا تو ناراضگی کے ساتھ بھی دیتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے ان اللہ یعطی الدنیا لمن یحب ومن لا یحب, دنیا طرح طرح کے فرنیچر, بنگلے, مکان, دولتوں کا جھیل, یہ تو اللہ پاک دوستوں کو بھی دیتا ہے, دشمنوں کو بھی دیتا ہے, لیکن دین اللہ پاک اپنے چہیتوں ہی کو دیتا ہے. اور دیتا جب ہے جب بندوں میں اور بندیوں میں طلب ہو کہ ہمیں دین سیکھنا ہے, ہمیں دین پر چلنا ہے, ہمیں دینی زندگی جینی ہے. اب یہ تمہارا موبائل ہے, گھر گھر میں جو کام کرنے والیاں آتی ہیں پوتو مارتی ہے, ان کے پاس بھی موبائل, ان کے گھروں میں بھی ٹی وی, لیکن اللہ اکبر, جب اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے, جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم میں سب سے زیادہ سمجھدار وہ ہے جو اپنے پر کنٹرول اور قابو کرے اور مرنے کے بعد کی زندگی میں کام آنے والے عمل کرے. امریکہ میں ایک مرتبہ میں ایک مکان میں بیان کر رہا تھا مستورات, دوسرے دن پھر بیان کر رہا تھا, بھائی ہم کل تو کیا تھا, تو ان کا کہ مولوی صاحب ہم چھ بھائی ہیں, ہمارے چھوں کے مکان ایک لائن میں, اور جس گھر میں آپ جائیں گے فضائل اعمال, فضائل صدقات, حزب العظم, قرآن شریف, یہ آپ کو سب بھائیوں کے گھروں ملے. پھر اس ساتھی نے عجیب بات سنائی مجھے فون کی کہ میری بیوی کی ایک سہیلی ہے, فاصلے پر رہتی ہے, روزانہ آنا جانا مشکل ہے, لیکن اللہ کا کرنا کہ ہمارے شہر کا فون جو ہے لوکل فون وہ فری ہے, پبلک جتنا چاہے فون کرے حکومت کی طرف سے,
تو میری بیوی نے اس کی سہیلی نے اس سے فائدہ اٹھایا. روزانہ ایک گھنٹہ وہ اپنے یہاں ریسیور اٹھاتی ہے, فون لیتی ہے اور وہ قرآن پڑھتی ہے, یہاں میری بیوی سنتی ہے. پھر ایک گھنٹہ میری بیوی قرآن پڑھتی ہے اور وہ سنتی ہے. میں حیران رہ گیا, میں نے تو سر پکڑ لیا گیا اللہ, ہمارے گھروں میں فون کا استعمال کتنی بے حیائی, بے دینی, بد دینی. اب پھر ماں باپ روتے ہیں لڑکے نہیں اٹھیا, لڑکی نہیں اٹھیا. وہ اور امریکہ میں جو ساری دنیا میں سب سے زیادہ جہاں بے حیائی, بے دینی, بد دینی, جب یہ دعوت کی محنت وہاں پہنچی تو وہاں عورتوں کے ذریعے قرآن زندہ ہو رہا ہے فون کے راستے. ہمارے گھروں میں محنت نہیں ہے, ماحول نہیں ہے, ماں باپ کو پتا بھی نہیں چلتا کہاں کیا ہو رہا ہے, بیٹا کس سے مل رہا ہے, بیٹی کس سے بات کر رہی ہے. اسی لیے کہا کہ سب سے زیادہ سمجھدار وہ ہے جو اپنے پر قابو پائے, اپنے پر کنٹرول کرے. اور یہ سارا یہی گھر رہ جائے گا, مرنے کے بعد کی زندگی میں کام آنے والے عمل کرے. اسی لیے کہا کہ یہاں دنیا میں عمل ہے, بدلہ نہیں ہے. آخرت میں بدلہ ہے, عمل نہیں ہے. اب بدلہ کیسا ہے کہ جیسا عمل کیا ہوگا. اسی لیے اللہ نے موت اور زندگی دو نظام بنائے ہیں. ساری دنیا کے سارے انسانوں, مردوں عورتوں کے دنیا میں آنے کا راستہ بھی ماں باپ, اور دنیا سے جانے کا راستہ سب کا ایک موت. یہ آنا اور جانے کا ایک راستہ مقرر ہے. اب یہ دونوں کے بیچ میں جو تھوڑا سا وقت ہے اس کا نام زندگی ہے. یہ زندگی کیسے گزاری, راتیں, دن, ہفتے, مہینے, سال, عمل کیسے کیے, اچھے کیے, برے کیے, آنکھوں کے سامنے بھی آ جائیں گے اور اسی کے اعتبار سے اللہ بدلہ دیں گے. اس لیے دین کا جو ترجمہ ہے وہ بدلہ ہے, کہ دین تمہیں جو دیا ہے وہ بدلے کے لیے, کہ تم جو کچھ کرو گے اس کا تمہیں بدلہ ملے گا. اور یہ ہم سب جانتے ہیں, بچے بچے جانتے ہیں کہ بھئی چنے بوو گے تو چنے کاٹو گے, گیہوں بوو گے تو گیہوں کاٹو گے, تربوز کی بیلیں لگاؤ گے تو تربوز آئیں گے. تربوز کی بیل پر کبھی بھی آم نہیں آئے گا, اور آم کے درخت پر کبھی تربوز نہیں لگے گا. اسی طرح اچھے اعمالوں پر اچھا بدلہ ملے گا جس کا نام جنت ہے. اور جنت کی جو خبریں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے, اللہ اکبر. اسی لیے صحابہ نے تو اپنا معاملہ اللہ سے ایسا صحیح کر لیا تھا کہ جیسے آنکھوں سے دیکھ رہے. جتنی باتوں کی خبر دی اللہ نے اور جتنی غیب کی باتوں کی خبر دی اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے, آنکھوں دیکھی سے زیادہ یقین ان کو اس پر تھا. ایک مرتبہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی آئے محلے سے, کہنے لگے ابو درداء تمہارا مکان جل گیا, بڑی زور کی آگ لگی. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر وہی مسجد میں بیٹھے بیٹھے کہا کہ میرے مکان کو نہیں لگی. دوسرے آئے, میں دیکھ کے آیا مکان نہیں, میرا مکان نہیں جلا. تیسرے آئے, انہوں نے یہ خبر دی. چوتھے بھی صحابی تھے, انہوں نے کہا کہ ابو درداء دیکھ کے آیا آگ لگ رہی تھی لائن کی لائن, لیکن جب آگ تمہارے گھر کے پاس آئی تو وہ بجھ گئی. فرمایا میں نے تو پہلے کہا تھا میرے گھر کو آگ نہیں لگی, تم تو یہاں بیٹھے ہو, ہم وہاں سے دیکھ کر آئے. میرا یہ ایمان ہے کہ تم نے تو تین آدمیوں نے ایک آدمی کی دو آنکھیں چھ آنکھوں نے دیکھا, یہ تو تمہاری نظر ہے, لیکن میرے پاس آقائے نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر ہے کہ جس نے صبح کو یہ دعا پڑھ لی شام تک اور جس نے شام کو, میں نے تو دعا پڑھ لی ہے, اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت و انت رب العرش العظیم, یہ پوری دعا ہے.
تو اب یہ بتاؤ تمہیں نبی کی خبر کو سچا مانوں یا تمہاری نظر کو سچا مانوں؟ تم نے تو تین آدمیوں نے دیکھا ہے، میرا ایمان تو یہ ہے کہ ساری دنیا کے جتنے مرد عورت اور جتنی آنکھیں، ہر ایک کی دو دو کروڑوں اربوں آنکھیں، وہ سب دھوکہ کھا سکتی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات غلط نہیں ہو سکتی. اس کو ایمان کہتے ہیں میری محترم جنی بہنوں. اللہ حق، اللہ کی ہر بات حق، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق، آپ کا ہر ارشاد. آنکھیں دھوکہ کھا سکتی ہے، اس لیے جو عمل بگاڑتے ہیں نا ان کو سمجھانے کے لیے قرآن نے بہت اچھی مثال دی ہے کہ کوئی مرد یا کوئی عورت بالکل ریتیلے میدان میں ہو، دس بیس پچاس میل تک ریت ہی ریت، اس ریت پر جیسے سورج کرنے پڑتی ہے تو وہ ریت چمکتا ہے. قرآن کہتا ہے یحسبہ الظمآن ماء، اس چمکتے ریت کو پیاسی عورت یا پیاسا مرد سمجھتا ہے کہ میری پیاس بجھنے کا سامان ہے. وہ ریت ایسا چمکتا ہے جیسے پانی لہریں لے رہا ہو اور چشمہ بہ رہا ہو. کسراب بقیعت یحسبہ الظمآن ماء، جنگل ہے، بیابان ہے، ریتیلا میدان ہے، اوپر سے سورج کی گرمی ہے، پیاس لگی ہوئی ہے، حلق میں کانٹے گھل رہے ہیں، ہوٹیوں ہونٹوں پہ پپڑی ہے، پیاس بڑھ رہی ہے. جس کو پانی سمجھا تھا وہاں جب پہنچے تو قرآن کہتا ہے حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، تھک کر پک کر چور چور ہو کر جب وہاں پہنچے، جو پانی تھا ہی نہیں، وہ تو ریت تھا. جیسے ابھی یہاں بیٹھے بیٹھے لندن کا پانی دکھتا ہے نا، بارڈولی میں تو بہت ہے، لندن، افریقہ، انگلینڈ، امریکہ، کویت، دبئی، قطر، یہ چمکتا ریت. وہاں جائیں گے تو یوں ہو جائے گا، وہاں گئے تو جھگڑے ہو گئے. کتنے میرے پاس ایک مرتبہ بہت سال ہو گئے، یاد میں آیا شاید انگلینڈ، ہاں انگلینڈ ہی کا قصہ ہے، ایک مولوی صاحب آئے میرے پاس، کہنے لگے کہ لڑکی والوں نے بلایا تھا، یہاں آیا اور نکاح بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، اب کچھ انبن ہوئی تو میرے پر اتنی پابندی ہے کہ اس پورے ایریے میں نہیں آ سکتا، بیوی اور بچے اور کیا نام، وہ تو سب بات کی بات ہے، ایریے میں بھی نہیں آ سکتا، ورنہ پولیس فوراً مجھے. یا اللہ، میری محترم دینی بہنوں اور میرے بھائیوں، زندگی تو اللہ ہی بناتے ہیں، اور اس کے یہاں تو ایک چیز آتا ہے، کالا گورا، دیسی ودیسی، چھوٹا بڑا، مالدار غریب، اونچا خاندان، لمبی ناک، گورا چٹا رنگ، کالا، اس کو اللہ بالکل نہیں دے. جس کے پاس عمل اچھے ہم ان کے حالات بنائیں گے، جن کے عمل برے ہم ان کو سزائیں دیں گے. اور دونوں چیزوں کو قرآن نے صاف صاف کہہ دیا، برے عملوں کی پہلی نقد سزا، دلوں میں سے سکون اور چین ختم ہو جائے گا. کھانا بھی ہے، کپڑے بھی ہیں، گھومتے پھرتے بھی ہیں، اور شادیوں میں بھی سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن دلوں میں سکون نہیں، چین نہیں، نہ گھر میں نہ باہر. پہلا ہاتھ ڈالتے، اب اگر یہ عورت یا یہ مرد یوں سمجھتے ہیں کہ یہ بے چینی، یہ پریشانی پیسوں کی کمی کی وجہ سے ہے، مکان پکا نہیں ہے، مکان اپنا نہیں ہے، کرایے کا ہے، اس لیے اب پیسے اکٹھے کرو، پیسے اکٹھے کرنے کے لیے جھوٹ بولنا پڑے، چوری کرنا پڑے، ماں بہن بیوی بیٹے جس کا بھی کسی کا حق مارنا پڑے، لیکن پیسے اکٹھا کرو. اب یہ سارے عمل بگاڑ کر کے پیسے جمع کر لیے، تو پہلے تو دل کا سکون اللہ نے چھینا تھا،
یہ قرآن حدیث کی خبریں سنا رہا ہوں میں بجائے اس کے دلوں کا سکون تو اللہ نے صاف دے دیا. جتنا اللہ کو یاد رکھو گے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے, کوئی سنے نہ سنے, کسی کو پتا چلے نہ چلے, اللہ علیم ہے, خبیر ہے, بصیر ہے. میرے دل کے خیالات کیا ہیں, میں کیا سوچ رہی ہوں, اللہ تو سب جانتے ہیں. اگر اس کو سامنے رکھ کر کے اپنے پر قابو پایا, جس وقت کا جو عمل, جس وقت کا جو حکم, نماز کے وقت میں نماز, تعلیم کے وقت میں تعلیم, اللہ کے راستے میں جانے کے وقت میں اللہ کے راستے میں جانا, اپنے بچوں کی دینی تربیت, گھر کی تعلیم, اور ایسے ہی بیوی ہے تو شوہر, شوہر ہے تو بیوی, دونوں دوسرے کو حق کو پہچانے, ماں باپ ہیں, ساس سسر ہے, دیورانی جیٹھانی ہے, نند بھابھی ہے, یہ جتنے ہیں جن کے پڑوسی ہیں کہ ان کا کسی کے حق نہ مرے, اگر یہ ہے تو دوسری چیز, اگر ان سب کو ستا رہا ہے, ان سب کے ساتھ برا سلوک ہے, تو ابھی تک تو دل کا سکون گیا تھا, اب دوسرے درجے میں اللہ پاک مال پر ہاتھ ڈالتے ہیں. سالوں کی محنت کا کمایا ہوا, سالوں کا بینکوں میں پڑا ہوا اور سالوں کی امیدیں لگائی ہوئی, اتنے ڈراپ آئے ہیں, اتنے چیک آئے ہیں, اتنے وہاں سے آئیں گے, یہ یوں ہوں گے, اور اب آج کل تو وہ چل رہا ہے شیئر مارکیٹ, شیئر میں ڈالے ہیں تو یوں ہوگا ہوگا, ایک ہی جھپٹے میں وہ ہوا تھا نا ایک مرتبہ وائرل شیئر پر, بینکوں کے سارے شیئر بیکار ہو گئے تھے, لوگ جس سے زندگی بننا جانتے تھے, کہ عمل کی خرابی پر پہلے دل کا سکون چھینتے ہیں, توبہ استغفار کر کے اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے ہیں, تو دوسرا ہاتھ اللہ مال پر ڈالتے. ابھی بھی آنکھ نہیں کھولی, اس لیے قرآن نے جگہ جگہ کہا نا, بات ابھی رو یا آنکھوں والی ہو, آنکھیں کھولو, دیکھو اللہ کی فرما برداری کرنے والوں کے ساتھ کیا ہے, نافرمانی کرنے والوں کے ساتھ کیا ہوا ہے, یہ سارے واقعات اس لیے بیان کیے. اب بھی آنکھ نہ کھلی, توبہ نہ کی, اپنا صحیح راستہ اختیار نہ کیا, تو تیسرا ہاتھ اللہ چاند پر ڈالتے. میں تو بھول نہیں سکتا, بہت کوئی 50 سال پہلے کی بات ہوگی, اربوں کی جماعت لے کر گئے تھے ہم, ایک ہی بیٹا, اور کیا دولتیں اور کیا, ہماری پوری جماعت جنہوں نے دعوت کی تھی, بیچارے مرکز تک چھوڑنے بھی آئے تھے. ایک بیٹا تھا, اس کے لیے انہوں نے بہت امریکہ بھیج رہے تھے, اس کو سارے پیپر تیار ہو گئے, پاسپورٹ تیار ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, جانے والا تھا. اچانک ران کے پاس ایک پھوڑا نکلا, پھول سی ہے, پھوڑا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. وہ بڑھتے بڑھتے جو تاریخ اس کے امریکہ جانے کی تھی, اس تاریخ میں اس کا جنازہ اٹھ رہا. اللہ تو اللہ ہے, اور اللہ کے فیصلوں کو کوئی بدل نہیں سکتا. گیہوں وہو گے, گیہوں ہی کاٹو گے. بے حیائی, بے پردگی, بددینی, خدا رسول کی نافرمانی, ساس کا بہو سے, بہو کا ساس سے, دیورانی کا جیٹانی سے, پڑوسن کا پڑوسن سے, میاں کا بیوی سے, بیوی کا میاں سے, جب یہ ہوتا رہے گا تو دنیا ہی جہنم بن جائے گی. لیکن جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اور ان کی پاکیزہ بیویاں, کھانے کو نہیں تھا, ایک کھجور پر گزارا, درخت کے پتوں پر گزارا, پیٹوں پر پتھر باندھ کر دین کا کام کیا, گھر کے چولہے بجھ گئے, لیکن دلوں میں سکون, اس کی قدر کی. یہاں کا کہتا ہے کتابوں میں, اگر کسی صحابی کے یہاں پاپا ہوتا تھا تو گھر کے بچوں کو جمع کر کے یوں کہتے تھے, بیٹا آج مہمان آئے ہیں, اس لیے کہ یہ تو طے ہے کہ کھانا بھی اللہ ہی دیتے ہیں, اب بھوک کہاں سے آتی ہے,
روح بھی اللہ ہی کے بھیجے سے آتی ہے. بیٹو آج اللہ پاک نے اپنے ہاں مہمان بھیجا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ایمان والے مرد اور عورت کے ذمہ ہے مہمان کا اکرام کرے. یہ مہمان آیا تو اس کا اکرام کیسا کریں؟ جیسے اپنے گھر میں مہمان آتا ہے, اپنے گھر کے بچے شور مچا رہے ہوں, کھیلتے ہوں, تو کیا کہتے ہیں؟ جاؤ باہر جاؤ, مہمان سو رہے. کہتے نہیں کہتے کہ اس مہمان کا اکرام کیسے کریں, کہ اس مہمان کا اکرام ایسا کریں کہ کہیں کسی کو ہوا تک نہ لگے کہ ان کے گھر کا چولہا نہیں جلا. یہ بھوکے ہیں کہ جو 3 دن تک اس مہمان کا اس طرح اکرام کرے گا, 1 سال کی حلال روزی کا دروازہ اللہ کھول دیں گے, مدینے والوں پر کھل گیا. اور جو اپنی بھوک اپنی بات, میری بیٹی میری بہو میری ساس میری نند اور میرا کاروبار میرا بیٹا میری یہ میرا وہ, جو مخلوق سے روتے رہیں گے اللہ ان کو اتنا رلائیں گے کہ ان کے کوئی آنسو پہنچنے والا ہی نہیں ہوگا, روتے رہ جاؤ. اسی لیے کہا من جعل الہموم ہما واحدا ہم الآخرہ, جس نے ساری فکر ختم کر کے ایک فکر بنا لیا میری آخرت برباد نہ ہو, میری آخرت بن جائے, اللہ راضی ہو جائے, قبر کے سوالوں کا جواب آسان ہو جائے, قیامت میں جو 5 باتوں کا جواب دینا ہے وہ صحیح. عمر کہاں گزاری, جوانی کہاں لٹائی, مال کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا, اور جو جانتی تھی جو جانتے تھے اس پر عمل کیا کیا. یہ 5 سوال ہیں, اور زندگی بھی 5 ہی دنوں کی ہے. پیدائش کا دن نکال دو, 1 دن مرنے کا نکال دو, ہفتے کے 50 دن ہوتے ہیں, 2 دن نکال دو, کتنے رہے؟ 5. 5 دن دیے ہیں 5 سوالوں کی جواب کی تیاری کے لیے. اب اسی کو بھلا دیا, ہائی دنیا ہائی ہائی, یہ کپڑا ہو فرنیچر ایسا وہاں سے لاؤ ایسا وہاں سے لاؤ, یہ کیا ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, امپورٹ. باٹوئے تو بہت ترقی پر ہے نا, حاجی یوسف, باٹوئی تو بہت فارورڈ جا رہی ہے, لڑکے بھی اور لڑکیاں بھی, بہویں بھی اور بیٹیاں بھی, کسی کی رہی ہے نہ کسی کی رہے گی. اسی ہندوستان میں مغل بادشاہوں نے 700 سال حکومت کی, اور کیسے عیاشی کی, پیشاور کے باغ سے سیب سفرجن ٹوٹتا تھا, اور دلی کے محل میں مغرب سے پہلے پہنچنا, اس کے لیے یہ گاڑیاں تو تھی نہیں, ہوا سے تیز چلنے والے گھوڑے تیار کیے تھے, اور شام تک پہنچ جاتا تھا. کیا ہوا, کہاں گئے؟ اب اس ہمایے کے مقبرے میں کتے مٹتے ہیں اور گدھے پھر رہے ہیں. یاد رکھنا میری بہنیں محترم دینی بہنوں میرے بھائیوں, یہ جتنی چمک دمک نظر آتا, میں نہیں کہتا ہوں, اللہ خود بہت پیار سے سمجھا رہے ہیں, یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. او اللہ کے بندر بندیو, جس عمل پر جو وعدہ ہے, جس گناہ کی جو وعید ہے, حق ہے حق ہے حق ہے. سچ پر کامیابی, جھوٹ پر ناکامی, نمازوں کی پابندی پر انعامات, نمازوں کے قضا کرنے پر رحمتوں کے دروازے بند, دعائیں قبول, کیا کیا وعیدیں ہیں, 15 قسم کے عذاب بتائے ہیں. پتہ نہیں گھروں میں فضائل کی تعلیم کرتے نہیں کرتے, اسی لیے کہتے ہیں. اور یہ گھر کی تعلیم اتنی اہم ہے, اتنی اہم ہے. عمر کیسے گئے تھے؟ تلوار لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیعتیر گستاخی کے ارادے سے گئے تھے. راستے میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے, بھائی کہاں جا رہے ہو؟ اجی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل ہے ہیں؟ ان کو کیا قتل کرے گا تو؟ اچھا تو بھی ان کے جیسا ہو گیا, معلوم ہوتا ہے لا تجھے نمٹا دوں,
تلوار بھی نکال لی. حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مجھے کیا مارے گا ان کو کیا, اپنے گھر کا حال دیکھ, یہ جو ہم سارے ان کے گھر میں یوں ہو رہا, ان کے گھر میں یوں ہو رہا, ان کے گھر میں اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے اس کا پتہ ہی نہیں. عمر اپنی بہن کا گھر دے وہاں گئے تو وہ سارا حضرت خباب اور ان کی بہن قرآن پڑھ رہے تھے, غصہ اور مارا اور بہت مارا, بہن کو لہو لہان کر دیا. ایمان جب اپنی حقیقت کے ساتھ اللہ کا خوف, اللہ کی عظمت, اللہ کی بڑائی, اللہ کو راضی کرنے کا شوق جب اندر اتر جاتا ہے تو اللہ کی نسبت کی تکلیف تکلیف نہیں. اہل اللیل فی اللیل الگ من اہل اللہو فی اللہو. حضرت سفیان ثوری رحمتہ اللہ کہتے ہیں جن مردوں عورتوں کو راتوں کو چپکے سے اللہ کے سامنے رونے کا مزہ جنہوں نے چکھ لیا ہے, وہ راتوں کو عیاشیاں کرنے والے اور اپنی محبوباؤں کے ساتھ کھیلنے والے, ان سے کہیں زیادہ ان کو خدا کے سامنے رونے میں مزہ. وہ تو ذوق بدل جاتا ہے, جیسے بخار میں میٹھی چائے بھی کڑوی لگتی ہے. او ماں اکیلا ہوں تیری آنکھوں کا تارا ہوں, ہوتی ہے نا, بیٹے کو بخار ہوا, ماں کہہ رہی بیٹا یہ کھا لے, نہیں آما بیٹا یہ کھا لے, نہیں بیٹا چائے بنا دوں, اچھا ماں چائے بنا دوں, چائے بنا کے لائی. اب ماں یہ کس دن کا بدلہ اتار رہی ہو, کیا بیٹا کیا ہوا, چائے اور اتنی کڑوی, میرے چاند میری آنکھوں کے تارے میرے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے, میں نے شکر. اما تم تہجد گزار ہو, تم رابعہ بصریہ ہو, تم بہت بزرگ ہو, لیکن چائے کڑوی ہے. میرے نور نظر, میرے لخت جگر, میرا دل, چائے کڑوی نہیں ہے, تیرے منہ کا مزہ کڑوا ہے, اس لیے کہ تجھے بخار ہے. بخار نون کمل وقت دوا کھائی, تین دن کی جماعت میں گئے, تعلیم کی, پانچ وقت کی نماز پڑھی, تسبیح پڑھی, ایمان آخرت کی باتیں کی, یہ گولیاں ہیں, یہ چھ نمبر صبح دو, دوپہر دو, شام دو, کہتے ہیں نا ڈاکٹر حکیم, ہے نی, صبح کی تعلیم, صبح کی تسبیح, شام کی تسبیح, پانچ وقت کی نماز, بچوں کی دینی, یہ ساری دوائیں ہیں. اب لڑکے نے گولی کھائی, بخار اترا, منہ کا مزہ بدلا, وہی چائے ماں نے تھرموس میں بھر کے رکھی تھی, بیٹا وہ چائے ہے پی لو گے, اچھی بات ہے. وہ چائے لائی, اماں تمہیں کچھ پتا بھی ہے کیا, آج کل ڈاکٹر شوگر کو بہت منع کر رہے ہیں, تو چائے ہے کہ شربت ہے. بیٹا یہ وہی ہے جس کو تم کڑوی کہہ رہا تھا, یہ اللہ کے حکموں کو پورا کرنا, اچھے عمل بنانا. چائے کڑوی لگتی ہے کیوں, دنیا کا نشہ, اچھے فرنیچر, اچھے کپڑے, اچھے مکان, اچھی گاڑیاں, اور تین ہے تو تینوں کی سیپریٹ گاڑیاں, تین ہے تو تینوں کے سیپریٹ بنگلے. یہ کڑوا, یہ بخار چڑھا ہوا ہے. ارے میں نہیں کہتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اذا ظہر فیکم حب الدنیا وسکرت الجہل لا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون. جب دنیا کی محبت دلوں میں گھر کر جائے گی, دین سیکھنا چھوڑ دو گے, جو سیکھنے کی چیزیں ہیں, جو دین سیکھنے کو کہا تھا, جب اس کو چھوڑ دو گے, ہر ایک کے لیے تمہارے پاس وقت, بیوی کی چھوٹی بہن اس کی سسرال میں اس کی نند کی شادی کہاں, ساؤتھ افریقہ میں, انگلینڈ میں, کہاں, فلاں احمد آباد میں, بڑودے میں, اس سب کے لیے وقت ہے. گھر کی آدھے گھنٹے کی تعلیم اس کے لیے وقت نہیں, ہفتے کے دو گز مردوں کے لیے, مہینے میں تیسرے مہینے میں تین دن اللہ کے راستے میں,
نہ مردوں کے پاس وقت نہ عورتوں کے پاس. لیکن بڑی بشارت دی, بڑی بشارت دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جب یہ وبا عام ہو جائے گی, دنیا کی محبت پر مریں گے, دین سیکھنا چھوڑ دیں گے, اپنا اصلی کام بھری بات کہنا, بری بات سے رکنا, جب یہ ختم ہو جائے گا, ایسے وقت میں بہت مبارک ہیں, بہت مبارک ہیں اللہ کے وہ بندے اور بندیاں جو اس کی محنت کرتے ہوں کہ قرآن میں جتنے اللہ کے حکم ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی سنتیں ہیں, وہ سب سے پہلے میری زندگی میں زندہ ہو جائے جو اس سے متعلق ہے, اور پھر اس کی محنت گھر گھر در در کہ دنیا کی چار سمتوں کے بچنے والے انسانوں میں زندہ. آپ نے فرمایا ایسے وقت میں ایسی محنت کرنے والے مردوں عورتوں کا درجہ کالسابقین الاولین من المہاجرین والانصار, جو سب سے اونچے درجے کے صحابہ ہیں ان کے برابر. میری محترم دینی بہنوں, یہ نہیں کہتے سب کا سب کچھ چھوڑ دو, وہ تو ساری چیزیں مل کر دین بنتا ہے. جیسے سالن پکاتی ہو تو, جیسے بریانی بناتی ہو تو چاول بھی ہے, گوشت بھی ہے, اور مسالے بھی ہیں, نمک بھی ہے, یہ سب. اور ایک چیز کم رہ جائے تو یار بریانی ہے تو بہت مزے کی لیکن نمک کم ہے, بریانی ہے تو بہت مزے کی لیکن گوشت گلا نہیں ہے, ہوتا ہے نا. ایسے ہی دین اللہ کی ذات کے ساتھ کا تعلق, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی محبت اور آپ کی اطاعت, ماں باپ کہا, بیوی بچوں کہا, گھریلو زندگی, کاروباری زندگی. اس لیے یہ جو کہتے ہیں نا مولوی صاحب کوئی عمل بتاؤ, کوئی کوئی وظیفہ دو, کہے گا بہت برے برے خیالات ہیں, نماز پڑھتی ہوں تو بھی اتنے برے خیالات, یہ برے خیالات جو آ جاتے ہیں. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ عجیب بات فرماتے ہیں, مرد یا عورت جب کھانا کھاتے ہیں تو اس کھانے کے چند حصے ہوتے ہیں, ایک حصہ تو پھبلا اور پکانا بن کے باہر آ جاتا, ایک حصہ بدن کو لگتا ہے, پھر اس حصے میں بھی جو خون بنتا ہے, اور خون میں بھی کئی درجے ہوتے ہیں, اس میں جو سب سے اونچے درجے کا خون ہوتا ہے وہ دل کی رگوں سے پاس ہوتا ہے, اور ان رگوں میں سے جو خون پاس ہوتا ہے, خون کے پاس ہونے کے ساتھ خیالات پاس ہوتے ہیں. یوں فرمایا کہ اگر حلال کا لقمہ ہے تو اس کے خیالات بھی پاک, اس کا خون بھی پاک, اور جذبات اور نیتیں بھی پاک. پھر ایک قصہ سنایا ہمارا حضرت رحمۃ اللہ نے, دیوبند میں تین بزرگ تھے شاہ یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور طور, گاؤں کے لوگ تو بےچارے بہت سیدھے سادے ہوتے ہیں. ایک آدمی تھا, اپنی محنت مزدوری کرتا تھا, روز روزانہ یہ جو گھونسڑی کہتے تھے اپنے گھونسڑی چارے کی گھاسڑی, وہ گھونسڑی لاتا تھا اور بیچتا تھا. اب اس وقت ایک دن اس نے کہا تین دنوں کو جڑنا ہے, بھائی تم اللہ والے ہو, بہت اچھے ہو, میرا جی چاہتا تمہاری دعوت کر. اچھا بھائی, اس لیے ہم نے کہا کہ غریب سے غریب آدمی. خیر پھر اس نے کہا کہ جی مجھے پکانا چاہتا نہیں اور مجھے معلوم نہیں تم کو کیا پسند آئے گا نہیں پسند آئے گا, میں تمہیں تینوں کو دو دو پیسے دے دیتا ہوں. اس وقت میں تو بہت چھوٹا سکہ دو پیسے یہ کہنا ہوتا تھا, تم اپنے من کی پکا کے کھا لے. یہ تینوں گزر رہے ایک جگہ, انہوں نے اسی وہ جو غریب آدمی جو چارہ لا کے بیچتا تھا اس کے پیسوں سے کھانا بنایا, کھانا کھایا. تینوں بزرگوں نے یوں کہا کہ کئی دنوں تک ہر عمل میں ایسی لذت, نماز کی نیت باندھی تو جیسے بس پڑھتا ہی چلا جاؤں, ذکر کرتا ہوں تو ذکر اور ایک مٹھاس اور لذت. لیکن مصیبت کا مارا, اسی وقت میں ایک دن ایک شیخ جی کے یہاں سے مٹھائی کا ڈبہ آیا,
اس کے ہاتھ میں ولیمہ ہوگا، پتا ہوگا، کچھ خوشی ہوگی. ان بزرگوں کے یہاں مٹھائی کا ڈبا بھیجا، جیسے لوگ بھیجتے تو اللہ والوں نے شام کو حضرت رحمت اللہ نے خود سنا ہے. جب ان کا نوکر وہ جب لے کر آیا مٹھائی، تو اللہ والوں کی تو آنکھیں بہت روشن ہوتی ہے، ان کے دل روشن ہوتے ہیں، انہیں تو بہت دور کی نظر آتی ہے. جب وہ داخل ہو رہا تھا اس وقت اس کی مٹھائی کی ٹوکری پر، مٹھائی کے ڈبے پر نحوست برس رہی تھی. خیر اس کا دل رکھنے کے لیے اس کی مٹھائی لے لی، اس کا جی پورا نہ ہو، تینوں نے ایک بہت معمولی ذرا ذرا سی مٹھائی اس میں دکھائی. یوں کہتے ہیں کہ اس حرام کے لقمے کی نحوست یہ تھی، یہ یا تو تہجد اور تسبیح اور تلاوت اور کس میں کس میں مزہ آ رہا تھا. اب تینوں کا حال یہ ہو گیا کہ راستے چلتے اگر کوئی لڑکی ملے تو دبا لے. یا اللہ، جن کے ہاتھوں لوگ توبہ کرتے ہیں، جن کے ہاتھوں بدکار ساہوکار بنتے ہیں، کیا ہوا؟ تحقیق کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ لقمہ حرام کا تھا. میری محترم دیدی بہنوں، یہ دلوں میں جو وسوسے آتے ہیں، برے خیالات آتے ہیں، یہ سب سے زیادہ اس میں جو اثر ہے وہ لقمے کا ہے. اب تک جیسے ایک آدمی آیا تھا ہمارے پاس وہاں ملا بہت دنوں میں، ایسا رو رہا تھا، ایسا، ارے بھائی کچھ کہنا ہے تو کہتا دے، لیکن وہ اپنے پر قابو نہیں پا رہا. بہت مشکل سے اس نے عجیب بات کہی. میں بہت بڑا اچھا تاجر تھا، مارکیٹ میں میرا نام تھا، لوگوں کو سے لیتا بھی تھا، لوگوں کو دیتا بھی تھا. کچھ ایسی پھٹکار پڑی، کچھ ایسی استاد پڑی، یہ کاروبار تو ہو گیا تھا. جن سے مجھے لینے تھے وہ کوئی موئی نہیں دکھا رہا تھا، اور جن کو مجھے دینے تھے وہ صبح سے شام تک ہمارا لاؤ، ہمارا لاؤ، ہمارا لاؤ. تنگ آ گیا، پریشان ہو. نیت یہ تھی کہ جس دن اللہ میرا ہاتھ پکڑیں گے میں سب کا آنا پائی کے ساتھ چکاؤں. فجر کی نماز پڑھ کر آیا، ایک آدمی نے دروازہ کھٹکھٹایا. بہت بےچارا وہ کیا تھا، میں نے بہت ڈرتے ڈرتے کہ کوئی لینے والا آیا ہوگا. دروازہ کھلا تو اس کے ہاتھ میں اتنی بڑی پوٹلی تھی، اور وہ بار بار یہ کہہ رہا تھا پہلے آپ معاف کر دو، پہلے. ارے بھائی کیا معاف کرو، نہیں پہلے آپ معاف کر دو. بھائی کیا معاف کروں؟ اس نے کہا کہ میں میرے یہاں آپ کے یہاں سے تھوک میں سامان آتا تھا، اور میں آپ کا بہت، آپ کی بہت بڑائی پڑتی، لیکن کچھ کاروبار ایسے ہوئے کہ آپ کا میرے کھاتے میں بہت سارا تھا. نیت یہی تھی کہ بھائی دوں گا، لیکن ہے یہ تو میں منہ نہیں دکھا رہا ہوں. اللہ نے میری مدد کی، یہ سب آپ کا ہے. کیا بھائی معاف کر دیا، وہ چلا گیا. یہ خود اس نے بیان کیا میرا مدین میں آ کر. میں گھر میں گیا، پوٹلی کھولی تو اتنی بڑی رقم تھی کہ جتنا مجھے لوگوں کو دینا تھا وہ سارا دے کر کچھ بچ رہا تھا. اب جب میں نے لوگوں کا دینا شروع کیا تو شہر میں بھائی فلاں نے لوگوں کا چکانا شروع کیا، اور وہ تو بہت بڑی رقم تھی، اس کے پاس تو کچھ اور بچ گیا. اب آئے مشورہ دینے والے، شیخ صاحب سنا اللہ نے آپ کی مدد کی، اور یہ ہوا اس لیے کہ وہ ایک دن جو بہت پریشان تھا، پھر آپ کو خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی. حضور نے فرمایا بہت پریشان ہو، اللہ کے رسول کرنے والوں نے تنگ کر رکھا ہے، کتنا ہے اللہ کے نبی اتنا ہے. بہت اچھا، ایک بات یاد رکھیو،
ब्याज में सूद में जिसको आजकल लोन कहते हैं ना, लोन में न पड़ियो, आंख खुल गई। फिर सुबह को ये सारा किस्सा हुआ, वो बोटी लेके आ गए तो अल्लाह के नबी की बात। कुछ लोग आए कहने सुना आपने देना शुरू कर दिया तो कुछ और भी बचा। देखिए हमारे तो अपने कारोबार भी है, हमारे तो सब कुछ है, जैसे यहाँ कहते हैं ना हमारे तो दो लड़के इंग्लैंड में भी है, सऊदीया में भी है, हम तो आपके भले के लिए कह रहे हैं। हमारे पास तो बहू की भी गाड़ी अलग है और बेटों की भी। लोग कहते हैं हम तो आपके भले के लिए जो रकम आपके पास बची है अगर आप इस पर लोन पास करा लें तो इतनी लोन पास हो जाएगी और इस पर फिर आपका कारोबार शुरू हो जाएगा। इसीलिए कहा था जिसने अल्लाह के साथ का मामला सही कर लिया, तुझे माना तेरी ही मानूंगा, तेरा हलाल हलाल तेरा हराम हराम, तेरे नबी ही क्यों माना नबी ही की मानूंगा। अब मानू जब ये तय कर लिया होता है तो फिर कोई मसला अटकता नहीं है, फिर कोई मसला अटकता नहीं। आ गए लालच में, ये लालच बहुत बुरी चीज है। उनके मशवरे से इन्होंने बता दिया कि इतने मचा है, इस पर कितनी चीज है, वो लॉन पास करा ली। और ये अल्लाह का दस्तूर है कि इधर चोरी किए उधर फरिश्ते ने आके डंडा मारा, ऐसा नहीं होता। इधर झूठ बोली और आकर के उसके बाल नोच लिए फरिश्ते ने, ऐसा नहीं करता। सास को बुरा भला कहा, सास ने इसको अपनी नौकरानी समझा, एक मुफ्ती मिल गई है, ऐसा नहीं होता कि आज गाली दी आज बुरा कहा आज गीबत की आज नमाज अदा की और दोनों की चोटियां पकड़ते फरिश्तों ने दोनों के माथे टकराए। फरिश्ता एकदम ऐसा नहीं, अल्लाह ऐसा नहीं करता, बहुत दिनों तक छोड़े रखते हैं। ऐसा ये तो हो सकता है सुधर जाए, हो सकता है सुधर जाए। इसको भी जब इसने लोन पास कराई कारोबार शुरू हुआ अच्छा खासा चलने लगा, फिर एकदम से अल्लाह ने हाथ डाला। मैंने कहा था ना पहले दिल का शुक्र, तौबा नहीं की तो फिर माल पर हाथ, अब माल के बाद भी अगर तौबा नहीं की तो फिर जान पे हाथ। अब इसका कारोबार ठप होना शुरू हुआ। उसने खुद सुनाया कि अब जो मैं यहां आया हूं, या तो मार्केट में था या तो गाड़ी थी, यू था वो था, अब मैं गांव में वापस नहीं जा सकता, मेरे रहने का घर भी बिक गया और बेटी के लिए मैंने जो किया मुझे तो कहते हुए भी शर्म आती। अल्लाह तो अल्लाह है, उसके जाते अच्छाई का बदला अच्छाई से देंगे, हालात अच्छे करेंगे, सुकून बरकत रहमत हमारी मददें दुनिया को जन्नत निशान बना देंगे। और जन्नत तो जन्नत, लेकिन दुनिया ही जहन्नम बन जाएगी। घर में चैन न बाहर चैन, जब हमारे हुक्मों को तोड़ोगे, हमारे नबी की चाल छोड़कर यहूदियों की नसारा की मनुष्यों की ये ऐसी लगती है वैसी लगती है, उनके कपड़े इसके बाल उसकी शादी, शादी के दिन जो बाल बनवाते हैं, गुसल तो होता ही नहीं, पानी जाता ही नहीं, नापाक फिरती रहती है। और यूं कहते बहुत शानदार शादी हुई मेरी महतरम मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह मेरी तुम्हारी आंखें खोले, हमें सच्ची तौबा नसीब फरमाए। ये जो अल्लाह ने हमें दीन और दीन की मेहनत दी है, अल्लाह ने आज तक की हमारी हर नेमत की हर नाकदरी को माफ फरमा दे, आइंदा हमें बदलदारी के साथ अपनी जिंदगियों की तरतीब मर्दों के लिए साल के चार महीने, महीने के दिन दिन, हफ्ते की किस्तें, रोजाना की गैर मस्जिद की तालीम, मस्जिद के लिए नमाजों की पाबंदी, कुरान की तिलावत, अल्लाह का जिक्र, सुबह शाम की तस्बीह, बच्चों की दीनी तरबियत, तीसरे महीने अपने मर्दों भाइयों बेटों को लेकर सहरोजा तीन चार मरतबा लग जाए तो फिर दस दिन, दस दिन के बाद चिल्ला चिल्ले के बाद फिर दो महीने मुल्कों में जमाते जा रही है, ये बारडोली है। हम तो अभी गए थे वहां पनामा वगैरह, वहां भी मिले बारडोली वाले, मिले पता नहीं कहाँ कहाँ है बारडोली वाले, इंग्लैंड में कितने हैं, पनामा में कितने हैं, वेस्टर्न में कितने हैं,
اور اگر ایک دو منٹ کے لیے سر جھکا کے اپنے گرے بار میں منہ ڈال کر سوچ لو کہ ہماری بیٹیاں ہمارے بیٹے ان کا دل دماغ ان کی جوانیاں ان کی طاقتیں کس کے کام آ رہی ہے, ہمارے جوانوں سے ان کی اسکیمیں چل رہی ہیں, ان کے بنائے ہوئے سامانوں کو دنیا میں بھیج رہے ہیں. اور ہمیں قرآن نے کہا تھا ایمان والے مرد اور عورتوں اپنی جان سے اپنے مال سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لگائے بام کی سچائی کرو, تمہاری جان تمہارا وقت تمہارا پیسہ ایمان کو پانی پہنچ رہا ہو, نمازیں جاندار ہو رہی ہو, دین سیکھ رہے ہو, اس پر عمل کو پانی پہنچ رہا, یہ ہمارا چھ نمبر دے. اللہ مجھے کی تعبیر دے, تمہیں کی تعبیر دے, تمہارے میں سے کون تیار جیسے بھی ہیں اس میں بارڈولی میں ایسے ہیں جن کے چار مہینے میں لگے اکل کی پوٹلی تو یہی آئی تھی نا, اب اکل کی پوٹلی تو گاندھی جی یہی لایا تھا, وہ اس کی فوٹو میں اس کی وہ ہے نا لاٹھی, لاٹھی کے ساتھ ایک چھوٹی سی پوٹلی ہے نمک کی تھی وہ میں کہا کرتا تھا اللہ مغفر فرما میرا مولی مولی محمد حضرت, اللہ اس کی مغفرت فرما, میں اسے جب وہ میری خدمت میں تھا جب کوئی ادھر ادھر کے کہتا میں نے کہا بھائی عقل کی پوٹلی تو بارڈولی میں آئی تھی اس لیے میں تو تم بھی نہیں تو جو کرے گا وہ عقل کا کام ہوگا, تو یہاں تو عقل بہت مٹی ہے, اب ذرا استعمال کر کے بتاؤ چار مہینے کس کے چلا کس کا, اس میں ایسے ہیں جن کے چار مہینے نہیں لگے بھائی صاحب, بات ہے میں کروں گا, مجھے تو جو کرے گا وہ پائے گا, یہ ہماری جتنی بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں بات سن رہی ہیں, یہ آپس میں ہلکے لگا لیں اور جو بہنیں کام کرنے والی جن کا وقت لگا ہے ایک دوسرے کو پوچھے بھی گھروں میں تعلیم, اور اس کا چلا باہر ملکوں میں جماعت جا رہی ہے اس کے اعتبار سے ہلکے لگا کے جو نام آوے اس کے پرچے یہاں ذمہ داروں کے پاس بھیج دینا, ہم دعا کرتے جا رہے ہیں نا. نہیں وہ تو عقل والے زیادہ جہاں زیادہ کی بات ہوئی ہے, تین دن لگ گئے تکلیف کی بات ہوئی اور دوسرے ہو گئے بنانے ہیں.